حتى تسكنه رزقات وتمتعه فيها طويلا الہی پورا شوب دور وچ مومنین دی محافظت فرما آمین جو بیمار ان شفا عطا فرما جتنے مومنین مومنات بیمار ہیں الہی شفا عطا فرما پریشان حال مومنین دیاں پریشانیاں دور فرما بانیان سامعین حاضرین دی توفیقات اضافہ فرما خادم حسین مالک شفا عطا فرما میاں صاحب رضی اہلیہ مالک شفا عطا فرما یوسف سیدہ ولی العصر امام زمان حجت القائم دے ظہور تاجی الہی عملن سیرتن صورتن امام زمانہ دی زیارت دے قابل بنا یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد واجل فرج آل محمد صلوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يرى قلوبنا الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين رسول دي ذات ملك السلام والسلام على وزيره وخليفته وابن أمه علي بن أبي طالب أمير المؤمنين ناره علی مشکل کشا علی بے نوادا سہارا یا علی زینہ دل مسجد والمنبر فاتح الہد والبدر وبير العلم ابي الحسن والحسين سيد الاولياء امام الهدى امير المؤمنين قدايتا وسديين بلونا چونکہ دامن وقت اتنی میرے کو فرصت نہیں میں چاہنا مصاحب دے چند سطراں تارے حوالے کر کے بسم اللہ کرا جی میں نہ کرنا چونکہ سارے 10 بجے پڑھنا میں باقی چار مقام جتھن ڈیوٹی دے ہونی بھائی ان حاضری تھی گئی غیرت مندوں اے تا اللہ عزت دیتی ہیں جڑے امت دکھ دیتے آج ہی قبر اچ رو گیا دیے نہیں بلدا تیرا شرابی نال بولنا کیا
بات ہے، بسم اللہ کرا، بسم اللہ کرا، جی جی میں نو کرا، بسم اللہ کرا، جی میں ہزار دفعہ الصلاۃ والسلام علی سیدت جلیلۃ المخدومۃ مظلومۃ المحرومۃ عن میراث ابیہا من بحر باب بسم اللہ کرا، سادات مومنین ازادار تشریف رکھتے، اسی رکو کی دیل بھرا دی جڈن لاشتے آئے، میں فوری باندھ نہیں پڑا، میں سمجھا کے ستا، اسی رکو کی دیس المال دی لاشتے آئے جیندہ بھرا ایس، امام عالی مقام نے زانو تویر دا سر رکھا، عباس مولا نے سر جا کے زمین تے رکھا، میرے امام آدن عباس کیا کھڑا چاہتا ہے، میرے امام دے قدمہ تے رخسار رکھیا دے میری لاش نہ جا میں اکبر میں چار سطرن کمال سا، بسم اللہ کرا، میری لاش نہ جا میں اکبر نہیں، میں کروڑ دفعہ کھا ازادارن اوکھا مل رومنا، لوگ لکھان روپے خوشیاں تے صرف کریں، ایک قوم اربان روپے رومن تے خرچ کر دی، شالا غم میں امام حسین دے کوئی غم نہ دے کوئی لاوا، عباس دی لاش نسی چاہی بھیڑا دے برکے جائے، رو رو گیا دن کے آکنا جانا دے میری لاش نہ جا میں اکبر نہ، تے عباس نے رو حلوایا میں دے دریاں، تُساں ٹیک کے تلیاں آئی اوکھا اکبر، کوٹ دوئے میرا ضلعے غیرت مندروں دے تائیں، آدن کیا آکھنا چاہنے امام حسین پوچھا تے عباس دی ایک اکھ خونے دو جی اکھے تیرے، عباس سنمان ظاہر کر کے دے تیرے گل وچ اکبر بائی پائیا، تے تیرا سادا پتار نبھایا میری ہے مجبوری، میرے ہاتھ کوئے نہیں تو تھکوئے بھلا، ترائے شہیدن لتھا تار شہید اوکھا ہے بھلا شادی گھوڑ دی زین جڑا چھوڑی تے زمین تے این اوکھے تے تھین، لیکن ترائیو جے شہیدن جھنی اوکھن دفن یوکھے تھین، ایڈے اوکھے دفن تھین جو اینا کو دفن کرن والے تھک پہ، تیر سے تھوڑا آواز بریک کر، اینا نو دفن کرن والے تھک پہ، میاں صاحب ایڈے جملہ جو آکھم تے تساں سمیت سارے ازاداران دی اکھاں واس پہین، ادفن کرن والے کوجیو جین جنہوں مرد نین،
واسطے لفظ آتے ہیں، میں تھوڑے وقت ایک کامل مجلس پڑھن لگا۔ دفن کرن والے تھک پے، آؤ تاریخ پہلا شہید کربلا دا شہید ہے، تھیا کوفے، نام کربلا والے شہید چے، حضرت امیر مسلم اندے پتر ہی بطول دے پتر دے کم ہے، اندی اندھی ہی دیکھو اوکھا والے مجلس میرے تے موک نہیں مننی، یقینا جڑے چاہن او عبادت کر دے پھر، عبادت نہ ہوندی تے گھروں سفر کر کے کون آندا ہی، اللہ بانیاں نو مومنین نو بہو رزق دے وے، مالک محافظت فرماوے، او رزق ہوے جس چپنجا بارہ دے چودہ دے مشن تے لگے خرچ تھی وے۔ عزت والے مومنو، امیر مسلم نو جدا شہادت دے بعد بھائی بند کر رہے سائلنٹ تے لاؤ، مہربانی کرو، بڑے بڑے لوگ ہی بیٹھے جنہوں نے موبائل یا سائلنٹ تے، چھوٹے پن دا مظاہرہ نہ کیتا کرو، تہذیب تمدن دا خیال ضروری ہے۔ جناب امیر مسلم دی لاش بازار چ پھرائیا نے، تھوڑے مومنا ہائے کیتی ہے یار، بستی شرائیہ لے ہو، میرا ویر مرتضی عاشق سید ہے، میرے بات پڑھنے نے لاش بازار چ پھرا کے 37 میل چ کوفہ صحیح تاریخ چ آباد آئی، انہیں پتہ نہیں کتنی لاش پھرائی، اللہ نہ کرے تھا ہی کوئی رستے تے مار ونجے مسافر۔ یہ بندے جتنے مجلس وچ بیٹھے نے اکثر اعلان ہو سی مسافر مر گئے، یہ بھرے مجمع چ کوٹھی کے اکسی کفن یار میں دینا، بولو صحیح، بندے بھاج پوسن چار پائی چاہ کے، میت چار پائی ترکسن، میت وطن پہنچے سے، بٹی صاحب دی نگری سلطان زاکرین دی، غیرت مند ہے 70 تے میں ذہن نہیں منے دا جو مومنہ دی ہائے نہ نکلے، یہ ذکر دا کمال ہے، میرا کمال نہیں، میں سچے نہ کھڑا ہے 70 تے کتنے مومنہ دے وین بلندو سن، پہلا شہید امیر مسلم ہے جیندہ سر اجا زمین تے نائی پہنچا، اعلان پیو نین رسیاں ہی لئی آؤ حیوان ہی لئی آؤ، کیا بات ہے، آئے کار چھوڑی تیرے مذہب چماتم جیزے مشکل کرا، میں ترائے شہیدہ تا تذکرہ کرنے، تیسرا شہید المال عباس، اعلان لوگ رسیاں لائے کے، میرے بزرگ پڑھ دیں درجات بلند ہونے، انہ میت دے لائے ونجن دی عجیب رسم ڈالی، جو انہ امیر مسلم دی لاش بازارنچ پھرائی، بازارنچ شہرنچ پھرائی، انہ دفن آدھن جو امیر مسلم دی لاش، ہانی بن عروہ دی بیوی تے میسا میں تمار دی چاچا زوجہ، انہا دفن کیتا، وہ آنے جو دھیر اٹھا نا میسا میں تمار دی، جوانی مانے میت میں کے واپس ملی تے مانوا دی، اما جنی لاش بازار پھر آئی آنے، اندھے میت دے کچھ حصے میں بازار چھے، کنا منہ آئے نہیں کیتی صرف مون اٹھنے، بسم اللہ کرا، اصل صحیح بازار دے، بسم اللہ، اصل اٹھے، بسم اللہ کرا، اچھا انہیں پتے
ਆ ਦਿਨ ਜੋ ਇਹਨੇ ਦਫਨ ਕੀਤਾ ਅਮੀਰ ਮੁਸਲਿਮ ਨੂੰ, ਮਈਅਤ ਕਬਰ ਚ ਲਹਾਇਆ। ਮੈਂ ਇਸ਼ਾਰੇ ਨਾਲ ਆਖਿਆ ਅਮੀਰ ਮੁਸਲਿਮ ਦੀ ਧੀ, ਦੋ ਧੀਆਂ ਕਰਬਲਾ ਪਹੁੰਚਦੇ ਤਕਾਦੀ ਰਹੀ ਹੈ, ਅੰਮਾ ਬਾਬਾ ਕਦਾਂ ਆਸੀ। 15 ਰਮਜ਼ਾਨ ਨੂੰ ਬਾਬਾ ਗਿਆ ਨੇ, ਰਮਜ਼ਾਨ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ, ਸ਼ਿਵਾਲ ਜ਼ਿਕਾਦ ਜ਼ਿਲਹਜ, ਜ਼ਿਲਹਜ ਦੇ ਆਖਿਰ ਤੱਕ ਪਿਓ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਰੱਖਸ। ਦੋ ਮੁਹਰਮ ਨੂੰ ਜਾਂ ਤ੍ਰੈ ਮੁਹਰਮ ਲੂਰੀ ਵੇਤਨ ਕਰਬਲਾ ਗਏ, ਇੱਥੋਂ ਹੁਣ ਧੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਚ ਬਾਬਾ ਹੁਣ ਆ ਵਨਿਆ। ਬਣ ਦਰਿਆ ਤੋਂ ਨਹਿਰ ਤੋਂ ਖੈਮੇ ਪੱਟੇ ਗਏ, ਬਾਬਾ ਆਵਨ। ਸੱਤ ਨੂੰ ਸਹਿਦਾਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਬਣਦਾ, ਬਾਬਾ ਆਵਨ। ਅੱਠ ਨੂੰ ਆਦੀ ਰਹੀ ਆਵਨ, ਦਾ ਦੀ ਰਾਤ ਤੱਕ ਆਦੀ ਰਹੀਏ, ਆਜ਼ਾਨ ਤੱਕ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਦੀ ਰਹੀ ਪਿਓ ਦਾ। ਗੈਰਤਮੰਦਾਂ ਜਦ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਜਣੇ ਨਾ, ਬਤਾ ਦੀਆਂ ਬੈਠੀਆਂ ਹੁਣ ਨਾ ਪਿਆਵੇਂ ਬਾਗੇ ਬਤੂਲ ਤੇ ਲੁੱਟ ਪੈ ਗਈ। ਬਾਬਾ ਹੁਣ ਨਾ ਪਿਆਵੇਂ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ। ਸ਼ਹਿਦਾਂ ਦਾ ਘਰ ਉਜੜ ਗਿਆ। ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਨੇ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੇ ਬਾਅਦ ਅੱਧ ਦੁਨੀਆ ਬਾਦ ਕਲਫਾ ਹੈ ਇੰਤਜ਼ਾਰ। ਸ਼ਾਮ ਗਰੀਬ ਇੱਕ ਧੀ ਬੱਚੀ, ਮੈਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਖ ਗਿਆ ਚੁੱਕੇ, ਬੀਬੀ ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਆਦਨ ਸ਼ਹੀਦ ਹੈ। ਯਾਰਾ ਮੁਹਰਮ ਕਰਬਲਾ, 12 ਮੁਹਰਮ ਨੂੰ ਬਾਬੇ ਦਾ ਸਰ ਡਿੱਠਾ ਸਕੂਫੇ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ। ਮੈਂ ਸੁਚੇਨਾ ਖਣਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੀ, ਆਏ ਸਾਰੇ ਰੋਣ ਬੈਠੇ ਇਬਾਦਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ। ਇੱਥਾਂ ਇਮਾਮ, ਇਮਾਮ ਦੋ ਡਿੱਠਸ, ਇਮਾਮ ਏ ਵਕਤ, ਇਮਾਮ ਏ ਅਲੀ ਜ਼ੈਨ ਉਲ ਆਬਦੀਨ ਦੋ ਤੇ ਵਤ ਬਾਂਬੇ ਦੇ ਸਰ ਤੋਂ ਦੇਖ ਕੇ ਪੁੱਛਦੀ ਹੈ ਹੁਜਾ ਤੇ ਖੁਦਾ ਆਏ ਸਾਹਮਣੇ ਸਰ ਕਹਿੰਦਾ ਖੁਸ਼ਬੂ ਮੈਂ ਕੋ ਬਾਬੇ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਏ ਨਵਾਜ਼ੀ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਸਰ ਏ। ਵਤ ਬੀਬੀਆਂ ਦਾ ਰੁੱਖ ਕਰਕੇ ਆਦੀ ਹੈ, ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਥਿਵਾਏ ਮੈਂ ਸਮਝਿਆ ਕਰਬਲਾ ਲੈ ਬੇ ਕਫਨ ਦਫਨ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਬਾਬਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬਲਾ ਉਹਨੇ। ਅਮੀਰ ਮੁਸਲਿਮ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ, ਦੂਸਰਾ ਸ਼ਹੀਦ ਖਲੀਲ ਕਰਬਲਾ, ਗਵਾਹ ਮੁਬਾਲਾ, ਜਾਨਸ਼ੀਨ ਰਸੂਲ, ਫਰਜ਼ੰਦ ਅਲੀ ਓ ਬਤੂਲ, ਪਰਵੁਰਦੇ ਆਗੋਸ਼ ਸੈਯਦਾ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ। ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਮੇਰੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਚੋਂ ਛੋਟਾ ਨਾਮ ਨਾ ਨਿਕਲੇ, ਚੁਕੇ ਅਦਬ, ਚੁਕੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਬੇਅਦਬ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ ਵਤ ਦੂਜਾ ਸੁਣ ਕੇ ਬੇਅਦਬ, ਤੀਜਾ ਚੌਥਾ ਪੰਜਵਾਂ, ਐਮ ਮਾਸੂਮੀਨ ਦੇ ਨਾਂ ਅਸਾਧੇ ਚਾ ਖੜਦੇ ਹਾਂ, ਜਾਂ ਇਮਾਮ ਨਾਲ ਚਾਖਾ, ਜਾਂ ਮੌਲਾ ਜ਼ਰੂਰ ਚਾਖਾ, ਅਦਬ ਜ਼ਰੂਰੀ। ਮੈਂ ਹੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਮੁਹਿੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਜੋ ਫਿਰ ਹਰ ਬੰਦਾ ਨਾਮ ਆਪਣੇ ਮਾਲਕਾਂ ਦਾ ਅਦਬ ਨਾਲ ਚਾਹੇ। ਔਰ ਨੌਕਰ ਜਿਹੜਾ ਮੋਤਬਰ ਹੋਵੇ ਸਰਦਾਰ ਸਰਦਾਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਹੈ। ਅਸਾਂ ਕੋ ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਦਾ ਨਾਂ ਚਾਹਣਾ ਪਵੇ ਤਾਂ ਅੱਧਾ ਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਅਦਬ ਨਾਲ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਤੂੰ ਨਾ ਆਦੇ ਤੁਸਾਂ ਆਦੇ ਹੈ, ਨਾਰਾਜ਼ ਥੀ ਗਏ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ। ਤੇ ਮਾਲਕਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਅਦਬ ਨਾਲ। ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਜਦੋਂ ਜਣੇ ਨਾ ਸ਼ਹੀਦ ਠੀਕ ਹੈ, ਐਲਾਨ ਠੀਕ ਗਿਆ
लाशां ते घोड़े भजाओ। मैं आप इन गुनागार रखी नाल सतर पढ़िए दाह कमीने अगा बधे बेशुमार लानते ने आखो सारे बेशुमार लानते न थे सही दाह कमीने ना मिया साहब ये अगा बधे इन्हां नूं देख के दाह हरामी सही होर अगा बधे वी तारीख भी लिखा है ये नहीं जो जो मैं आदा खड़ा बस वह तारीख है तो वही नहीं नहीं तंग नजरी वाली गल ही नहीं शानात मोमिनीन ये भी कमी ने अगे बधे अल्लाह तुहारे बजुर्ग अंदर जात बुलंद करे आमीन नहीं वे आखी बजुर्गों नाल वैर तो कौन वे अपने नाल अच्छा हाँ इस वजह तो मैं अपने दी पिछे दुआ मंगवावन लगा सत्तर आखो आमीन जो बंदे आमीन चट्टी समझते हैं अल्लाह मेरे बुजुर्ग दर्जात बुलंद करे फरमाने हैं इन्हां घोड़ियां नूं लाईयां लोहे दियां नालां यार इस तो वड़ी कोई सत्तर है मसाहब दी ए मैयत रस्ते ते वेंदे पए होंदे बंदे राह छोड़ देंदे ते मैं चौक सरवर शहीद कोल आंदा पिया मी चुके वन वे आई अगे मैयत पे आंदा आई कौम कबीले किसे शायद नहीं पता रस्ता छोड़ गए ते जेड़े निवेरुन ने मैयत नाल कोई हसदा वदा होवे बंदे गुस्सा करें दे ते एडा गरीब है बतूल दा चानी ना आख्या घोड़िया नु लाओ नाला लाशा ते भजाओ घोड़े ओ मैं दारेन कुर्बान करा इन्हें घोड़े भजाओ अरब के जड़े लोग हैं ना सही जैदा सही हसब ते नसब बुलंद हो गया उनका एहतराम करें ये गल तो रोन वास्ते काफी है अरब के लोग चुके इल्मुल अनसाब सिर्फ अरबा चाहिए हैवाना तक नस्ल जाननी है ते जेंदा नसब बुलंद होवे उंदा एहतराम करेंदे ए घोड़े भजावन लगे जेडे अरब नसल दे लोग हैं ना उन्हें आख्या ओ सामने हबीब सुतो है सगले में लफ्ज आ गया सामने इमरान सुतो है हबीब इब्ने मजाहिर इंदा खानदान बुलंद है वाह मुसलमान तेनु हबीब इब्ने मजाहिर द नसब याद है जेंदी माई बतूल आई है बोलो जेंदा बाबा अलीन मुर्तजा जेंदा नाना रसूल खुदा है इन्हें आके घोड़े भजाओ उन्हें आके ना भजन दे उन आखे अच्छा हबीब दी लाश चा गिनो उन आखे हुण भजाओ बरकत भाई जी इन्हें आखे ना हुण भजाओ इदू घोड़े भजे वाले एक बंदा आ गया उस आखे ओ सामने मुस्लिम बिन औस जा सुतो है चालो ओ ज़ुहैर बिन कैन सुतो है चालो ओ आबिस बिन शबीब शाकरी चालो इन्हें आखे हुण भजाओ हाशमी बच गए अब्बास दी मां दे सक्के पितरेर ने चाचे दे पुत्र ने जुरैद ने ये जड़ा शिमर नाल मनसूब कर दे ना शिमर सैबी आई ये दलाली करदा आई ए कमीना कोई रिश्तेदार नहीं मेरी सैन का जुरैद आई कूफे च उस सुबैदुल्ला इब्ने ज़ियाद नु आखे बीबी दा रिश्ते पितरेर उस अमान नामा लिखाई उमल बनीन दे पुत्रा वास्ते अब्बास मौला दे सामने आए अमान नामा तुसा वास्ते अमान है
جناب عباس فرمائی یہ امان واپس لے جاؤ، میں اس امان کو پسند نہیں کرتا جہاں بتول کا چند بے امان ہو. بولو. او امان نام انہاں آخیا یہ ہوں امان نام ہے ان کرو. او عباس دی لاش تے گھوڑے نہ بھجاؤ. انہاں کہ چلو جڑے بھج گئے ہن نہ بجیندا. انہاں کہ ہن بھجاؤ گھوڑے سقیف خاندان دے بندے اگا ود کیا دن سامنے اکبر دی لاش اساں گھوڑے نہ بھجن دے. ہاتھ کھولو جڑے بدی بیٹھے ہو. ہر بندہ ہی میں کو نہیں سندا مینوں سراب سندا جنوں پتا ہوئے جے پڑھن لگ کے پیا پڑھ دے. غیرت منداں جڑے خریدار بیٹھے ہو جن ویلے اکبر دی لاش نہ کہ نہ بجاؤ گھوڑے لاشا چوینی آئی آخر تے بچ گئے پیو پتر مرضی ہے تیری جنہ دی آئے نہیں نکلی. غیرت مند ہوئی کہ گھوڑے بھجاؤ چاچا جی روکن والا کوئی نہ گھوڑے بھج پے ادو گھوڑے بجے نیڈو اکبر دے بابے کروٹ بدلیے علی اصغر نو سینے نال لا کے دل نہ کوئی تیرا بچ گئی ہے نہ کوئی میرا بچ گئی ہے یہ کربلا چ تو غریب ہے یا میں. جی بسم اللہ کر جی میں نو ات چاچا ماتم ہستے میں لفظ ادا کر بسم اللہ کرنا. ایک وین ہو گیا باقی ایکو وین کرنا بعد ہی سمجھو میں پڑھنا. ایڈو گھوڑے بھجے ایڈو پتر در کروٹ بدلی سینے لالا کیا دے کیدا غریب نہ کوئی تیرا بچے نہ کوئی میرا رہے گی. آفرین بھائی آفرین. قدر کرن والے لوگ ہونے نا نہ کوئی تیرا رہے گی نہ کوئی میرا رہے گی. بچنے نو سینے نال لکائس مکائندہ پیا اب میں نو کرا دے نیاز حسین وات پتر در کروٹ بدل کیا دے کیدا غریب ہے نہ کوئی تیرا رہے گی نہ کوئی میرا رہے گی. بچڑے نو سینے نال لکائس علماء مکان تے لکھ دے آنکھاں چ لفظ بھولنا گی اے دو روخن ایک روخے دو جھا روخے. بولو علماء مقاتل لکھ دیں اتنے گھوڑے بھجایا نے جو میرے امام باب نو دفنی میں کی تحت کپڑا لے آو میرے امام کونے نہ پائل وچ باب دا میت رکھایا دے رجنوں میں پتر دی مجبوری. جڑا تھک پہ ہوندی مرضی دی بات ہے میں اشارہ کر گیا. غیرت مندو تیرا محرم میرے امام جد بابے نو دفن کیتا بنی عزت لوگ ادن مولا باقی تا دفن ہو گئے تواڈا کدے ستوں اے ویر علی اصغر
ہائے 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 میرے امام آدن بابے دے سینے دے سدھا آئے غور نال دیکھ کیا دے نظر کچھ نہیں آئے فرمائے غور نال دیکھو پترے دی زمانت نہیں جے سینہ نہ دکھی دوا تزینے دے ہاتھ مار کیا کہ ہائے علی اصغر میرے امام نو آدن ہاں نظر آ گئی ہے مولا دن کتا آدن مولا کوئی گوشت نہ ٹکڑا پیا سیادہ دائیو میں نے ویر علی اصغر جنو ایک دن لے چترائے بار پہلے ظالم دے خنجر نال بلاؤنے تیر نال نیزے نال جوانی مالو جوانی رو دے پین جی میں نوکانا اللہ توڑا بھائیاں دے اتفاق سلامت رکھے مالک ازاداراں دی محافظت فرماوے میں نوکر نیاز ہے میرے امام جڑے ویلے آکھے تا میرا ویر علی اصغر آؤ تریجا شہید کیڑا تریجا شہید جناب عباس اجاں کھڑے ہیں بنی اصد لوگ آدن ونی نا ازا ایک لا جٹیئے مر دریاں تے جد بالو نال کوئے نہیں کونے فرمائے میرا المالا چاچا عباس اتھائی مقائدہ پیاں غیرت مندوں جناب عباس دی لاش زاکرین پڑھ دیں جو عباس نو چاون لگے عباس مولا کھڑنا جامی نیہ صاحب اس دور اچ زاکرین ڈر دین میں تموں میں نراز تھی ونین اللہ میں عباس دی قسمیں جو کچھ میری نگاہ چھو یا میرے مطالعہ چھے عباس مولا دیلا چیند آئی جتو ہاتھ لین دین تو ہی سے جدا تھی نہیں تھاک نہیں تھاک نہیں تھاک نہیں شرم نہ کر بسم اللہ کنا جتو جین دین کیوں غیرت مندوں سوال کرو لفظ آکھن لگا دعا پہ منگدا اللہ کربلا لے ونی آمین آکھو چا اللہ انہاں نوں لے ونی جدہ کربلا ونی عباس دی ذری دے نال ایک دروازے جے دروازے دا نام ہے باب مراد این دروازے دا نام ہے دروازے ام البنین میں پوچھائی زیارت پہ اکرین آئیم 2015 میاں صاحب انہاں کیا ہو تو انہوں دروازہ بھی کھائیے جتھے ماں بہدی آئی میں آیا میں کہ وطن مدینہ آئی ماں اتھا کی میں انہاں کچھی ونجا سال دی بڑڑی جدہ کربلا آئی اگا نہیں وائی سکی اگے پانی آئی تیرے مجھے بیچ ماتا مجھے دی تھا ہی میں کروں دیا یا دیا ہی پوچھا نہیں آئی میں کتنے پتران دی ماں لب سنی جے ماتم کرنا ہی تھا میں کتنے پتران دی ماں ہونا کہ اب آدھی کبر حال ہوئے دی آئی اصل کبر کچھی ہیں میں کہ یار جتنے خرچ ہوئے مہربانی کرو میں عباس مولا دی اصلی قبر ویکھنا چاہنا رو کیا دے نہیں ونجڑنے دے میں کہ کیوں لکھ ہے مومن برداشت نہیں کر سکتے دیوارہ نال ٹکرا مرے نل میں کہ کیوں لکھ چونکہ ون دے دن تک قبری میں جی میں 7 سال دے بچے دی کاد ساریت وڈا ہے قبر چھوڑ باشا